السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ امید ہے کہ اللہ پاک کے فضل سے آپ خیریت سے ہوں گے، اور آپ سب دوستوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل واچ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ میں بڑی مشکل سے یہ ویڈیو بناتا ہوں آپ لوگوں کے لیے، اتنی گرمی میں آپ کے سامنے جو چھت پہ ہم کام کر رہے ہیں، فل گرمی ہوتی ہے اور آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ واٹر پروف کا کام ہے، جب نہیں مل جائے جو ترپلا ڈیم کے ساتھ آگے غازی، ترپیلا ڈیم کے ساتھ ہی غازی شہر ہے، غازی اور سوابی، ٹھیک ہے جی؟ وہاں سے تقریباً ابھی 15 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے ٹوپی شہر ہے، ٹوپی شہر سے آگے جی 5-7 کلومیٹر آگے بدون انڈسٹریل ایریا، وہاں پہ ہے، وہاں پہ ہم کام کر رہے ہیں تقریباً 20 سال سے، جہاں پہ ہم کام کر رہے ہیں اور جہاں پہ تقریباً 1 سال سے ہم جہاں سے غائب ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، کام نہیں نکلا تھا، اس کے بعد آپ ہم یہاں پہ آئے ہیں کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے اس کو ہم نے رموو کیا، رموو کر کے پھر پریمر لگایا، پریمر لگا کے جو کریکس تھے اس پہ پٹی لگائی، ٹھیک ہے، پٹی لگا کے پھر جب ہم کپڑا لگا رہے ہیں، کپڑا لگا کر اس کے اوپر پرائمر بھی ساتھ لگا رہے ہیں مضبوطی کے لیے، اس کے بعد ہم نے فائنل کوڈ لگانا، وہ بھی آگے آپ کو آپ جب مکمل ویڈیو کو واچ کریں گے آگے آپ دیکھ لیں گے فائنل کوڈ بھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گرمی کو، ٹمپریچر کو کنٹرول کرنے کے لیے نا جو سلور کلر ہوتا ہے، ایک تو سلور کلر ہوتا ہے، پینٹ ہوتا ہے، ایک جو ہم نے اس کے اوپر شیٹ لگانی ہے اس کو سن گارڈ بولتے ہیں، وہ سلور کلر کا ہوتا ہے، اس کی چمک بہت زیادہ ہوتی ہے، وہ گرمی کو کم کرتا ہے، ہیٹ کو کم کرتا ہے، جب سورج کی شعائیں آتی ہیں نیچے تو اس کو واپس بھیجتا ہے، اس کی اتنی چمک ہوتی ہے، اس لیے چھت جو ٹھنڈی رہتی ہے، اندر گرمی نہیں ہوتی زیادہ۔ یہ ویڈیو میں اپنے کام کو پروموٹ کرنے کے لیے بنا رہا ہوں، بس آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے، پلیز اس ویڈیو کو مکمل واچ کریں اور لائک بھی کریں، آگے شیئر بھی کریں دوستوں سے، چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی آن کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔
रहे हैं, पढ़ाई भी अच्छी हो रही है। जल्दी करो, चलना सुरा सुरा शोया शोया माफी।